الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. آج کی تراویح میں ہم نے سوا پارہ تقریباً سنا ہے، کل ایک دن مزید سوا پارہ ہمیں ہم سنیں گے انشاءاللہ، اور ایک پارہ جب آگے ہو جائیں گے تو پرسوں سے ایک ایک پارہ پڑھا جائے گا، اس طرح کہ 29ویں رمضان کو انشاءاللہ تعالی قرآن مجید ختم ہو سکے. آج کی تراویح میں جو سوا پارہ پڑھا گیا اس میں سورہ آل عمران کا آخری حصہ اور سورۃ النساء کا ایک بڑا حصہ پڑھا گیا. درس کے لیے میں نے جو آیت منتخب کی ہے وہ سورہ آل عمران کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی اس آیت میں فرمایا، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہی ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور تمہیں تمہارے اجر و ثواب پورے پورے ملیں گے تو قیامت کے روز ملیں گے. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز، تو جو نارِ جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے تو یقیناً کامیاب وہی ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، اور دنیاوی زندگی تو بس دھوکے کا سامان ہے. تین باتیں اس آیت میں بتائی گئی ہیں. پہلی بات یہ بتائی گئی کہ اللہ کا قانون ہے یہ کہ کل نفس ذائقۃ الموت، یہ اٹل قانون ہے اللہ کا، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. جس کو بھی زندگی کی نعمت ملی اسے ایک نہ ایک دن مرنا ہی ہے، اور موت کا کڑوا گھونٹ چاہتے نہ چاہتے پینا ہی ہے. موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں. دنیا میں بڑے سے بڑے بہادر آئے، حکمران آئے، تاجدار آئے، متکبرین آئے، مغرور لوگ آئے، موت نے سب کے غرور کو چکنا چور کر کے چھوڑا. اچھا ہو کہ برا، کوئی بھی ہو، موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں. انبیاء اور رسول علیہم السلام جو اللہ کے سب سے چہیتے بندے، اس زمین پر اللہ رب العزت کے سب سے پیارے بندے، ان انبیاء کو بھی موت سے چھٹکارا نہیں. جتنے انبیاء جتنے رسول دنیا میں آئے سب کو موت کے مرحلے سے گزرنا پڑا. قرآن مجید پیارے نبی سے مخاطب ہو کے کہتا ہے، وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدِ، اے پیغمبر، آپ سے پہلے کسی انسان کو اس زمین پر ہم نے ہمیشہ کی زندگی نہیں دی ہے، تو آپ کو بھی مرنا ہے. اَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ، کہ اگر آپ مر جائیں تو یہ مشرک ہمیشہ رہ جائیں گے کیا؟ وہ اصل میں کیا ہے، مکہ کے مشرکین کہتے تھے جب پیارے نبی کی دعوت کے آگے رکاوٹیں کھڑی کرتے پھر بھی اسلام پھیلتا جاتا تو تھک کے کہتے، ارے چلو کب تک پھیلے گا یہ اسلام، جب تک محمد زندہ ہے تب تک پھیلے گا نا، جب محمد کا انتقال ہو جائے گا تو اسلام خود بخود ختم ہو جائے گا. تو اللہ نے کہا یہ آپ کی موت کا انتظار کر رہے ہیں، کہ ان کو مرنا نہیں ہے، آپ کو بھی مرنا ہے، ان کو بھی مرنا ہے، سب کو مرنا ہے. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدِ، اے پیغمبر، ہم نے آپ سے پہلے اس دنیا میں کسی انسان کو ہمیشہ کی زندگی نہیں دی. اور موت ایسی چیز ہے جس کے آگے دنیا کی ہر ترقی بے بس ہے، دنیا کا ہر ڈاکٹر بے بس ہے، دنیا کا ہر حکیم بے بس ہے. دنیا کی بڑی سے بڑی ڈگری رکھنے والا ڈاکٹر ہو، موت کے آگے سب بے بس ہیں. اسی لئے اللہ سورہ قیامہ میں کہتا ہے،
وقيل من راق والتفت الساق بالساق. جب موت کا وقت آ جائے گا تو اس اور پنڈلی سے پنڈلی مل جائے گی تو اس وقت پوچھا جائے گا ہے کوئی دم کرنے والا، ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا جو موت کے پنجے سے اس کو نجات دلا سکے. تو موت ایسی حقیقت ہے بھائیو، کسی کو چھٹکارا نہیں ہے. انسان تو انسان، کائنات کے ہر جاندار، وہ کیڑا ہو، وہ مکوڑا ہو، وہ چرند ہو، وہ پرند ہو، وہ حیوان ہو، وہ جانور ہو، جس کو بھی اس دھرتی پر زندگی ملی ہے اسے ایک نہ ایک دن مرنا ہی ہے. موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں. اس لیے اس سبق کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے، اس سبق کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے. انسانوں کے جینے کے انداز کو دیکھو اور موج مستی کے انداز کو دیکھو، انسانوں کے لگتا ہے کہ انہیں ایسے جی رہے ہیں جیسے کبھی مرنا ہی نہیں. ہاں انسانوں کو دیکھو آپ، کیا موج مستی، کیا عیاشیاں، کیا آرام، جیسے دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ بیٹھے ہیں. بہت بڑے دھوکے میں مبتلا ہی ہے انسان جو اسی دنیا کو 60-70 سالہ زندگی، ارے آج کا انسان تو 60 سال بھی کہاں جی رہے جی، 40-50 سال میں سب جا رہے ہیں، سب سمجھ رہے ہیں. اللہ اکبر. اور وہ بھی ایسے دور میں جب زمانہ پوری رفتار سے گزر رہا ہے، سال مہینوں کی رفتار سے، مہینے ہفتے کی رفتار سے، تو کیا معنی رہ گئے اور کیا حیثیت رہ گئی زندگی کی. اس لیے بھائیو موت کو کبھی بھولنا نہیں. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. دوسری بات اللہ نے کہی، وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تمہیں تمہارے سارے اجر و ثواب پورے پورے آخرت میں ملیں گے. دنیا دار العمل ہے، آخرت دار الجزا ہے. یہ عمل کرنے کی جگہ ہے اور وہ بدلہ پانے کی جگہ ہے. تو لہٰذا یہاں عمل کرو، تمہاری نیکیوں کا بدلہ دنیا میں ملے نہ ملے آخرت میں ملے گا. دنیا میں ملنا ضروری نہیں، یہ اور بات ہے کہ اللہ ہماری بعض نیکیوں کا بدلہ دنیا میں بھی دیتا ہے. جیسے جو انسان امانت دار ہو، ایماندار ہو، محنتی ہو، اللہ اس کا بدلہ دیتا ہے. کیسے؟ نیک اولاد کی شکل میں دیتا ہے اس کو بدلہ. نیک اولاد، مطیع فرما بردار اولاد، ایسی اولاد اسے دیکھے تو آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں. یہ بدلہ ہے کس چیز کا؟ کہ باپ ایماندار ہے، امانتدار ہے، اور اس نے ان بچوں کو رزق حلال کھلایا ہے، رزق حلال سے پالا ہے. نتیجے میں ایسی اولاد اللہ اسے دیتا ہے، دنیا کے ہزار ٹینشن ہو، گھر آتا بیوی بچوں کو دیکھتا ہے تو اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی ہیں. اللہ ہماری نیکیوں کا بدلہ دنیا میں بھی دیتا ہے، لیکن حقیقی بدلہ، پورا پورا بدلہ وہ تو آخرت میں ملے گا. اس لیے کہا وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تمہارے پورے پورے اعمال کا اجر و ثواب تمہیں آخرت میں ملے گا. اور جب آخرت آئے گی تو کہا کامیابی اور ناکامی کا اصل معیار کیا ہے، اصل کامیابی کیا ہے، ناکامی کیا ہے. کہا فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازْ، جو نار جہنم سے بچا لیا گیا اس دن اور جنت الفردوس میں داخل کر دیا گیا اس دن، فَقَدْ فَازْ، کامیاب وہی ہے جس کے مقدر میں جہنم آئی، جس کے حصے میں جہنم آئی، وہ ناکام ہوا. بھلے سے وہ دنیا کا کتنا کامیاب ترین انسان کیوں نہ ہو رہا ہو، دنیا کا کتنا بڑا منصبدار کیوں رہا ہو، دنیا میں کتنا بڑا تاجر کیوں نہ رہا ہو، دنیا میں کتنا بڑا بزنس مین کیوں نہ رہا ہو، دنیا میں اس کے کتنے بنگلے کیوں نہ رہے ہو، کل اگر روز قیامت جہنم اس کے حصے میں آئی، ناکام ہے وہ انسان اور دنیا کی ساری کامیابیاں جھوٹی ہیں. اور جس کے حصے میں جنت الفردوس آ گئی، جس کو جنت الفردوس کا داخلہ مل گیا، حقیقت میں سچا کامیاب انسان یہی ہے اور سچی کامیابی یہی ہے جس کے حصے میں جنت آ گئی. بھلے سے دنیا میں وہ ناکام رہا، نامراد رہا، غریب رہا، بزنس میں وہ سکسس نہ رہا، کچھ بھی رہا، جنت الفردوس کی کامیابی اگر اس کے نصیب میں آ گئی تو سب سے زیادہ کامیاب انسان وہی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل روز قیامت یُؤْتَى بِأَنْعَمِ أَهْلِ الدُّنْيَا
روز قیامت ایک ایسے انسان کو لایا جائے گا جو انسانی تاریخ کا سب سے آرام پسند انسان، جس نے دنیا میں تھکن کیا چیز ہے، درد کیا چیز ہے، ٹینشن کیا چیز ہے جانا ہی نہیں، دنیا اس کی مست رہی، خوشیوں میں گزری، مگر اللہ کا نافرمان رہا تھا وہ، دنیا کے سب سے زیادہ آرام دہ انسان کو لایا جائے گا، خوشحال انسان کو لایا جائے گا، اور جہنم میں ہلکا سا غوطہ اسے دیا جائے گا، ایک سیکنڈ کے لیے جہنم کا غوطہ، پھر اسے نکالا جائے گا۔ اللہ پوچھے گا، بندے جانتا ہے کہ آرام کسے کہتے ہیں؟ جہنم کے ایک سیکنڈ کے غوطے نے دنیا کی ساری خوشحالی کو بھلا دیا، دنیا کے سارے آرام کو بھلا دیا۔ وہ کہے گا، پروردگارہ یہ آرام کسے کہتے ہیں؟ آرام کس چڑیا کا نام ہے مجھے نہیں معلوم۔ وہی آپ فرماتے ہیں، ایک مومن کو لایا جائے گا جو دنیا کا سب سے ستم رسیدہ، دنیا میں جس کی زندگی مصیبتوں میں، ٹینشنوں میں گزری، دکھ درد میں گزری، آفتوں میں گزری، سانس سانس اس کے رنج و غم میں گزرے، مصیبت زدہ، پر مومن تھا وہ، مومن تھا وہ، دنیا میں اس کا ہر دن مصیبتوں میں گزرا، اور رب العزت اس کو ایک لمحے کے لیے جنت الفردوس کی سیر کرائے گا، اور اس کے بعد پوچھے گا، بندے جانتا ہے کہ مصیبت کسے کہتے ہیں، دکھ درد کسے کہتے ہیں؟ کہے گا، پروردگارہ دکھ درد مصیبت ٹینشن کس چیز کا نام ہے جانتا ہی نہیں میں۔ اتنا خوش، اتنا مست اور اتنا شادماں ہوگا وہ جنت الفردوس کی ایک لمحے کی سیر سے۔ اسی لیے خوش نصیب وہ ہے جو جنت الفردوس کے لیے کام کرے اس دنیا میں، ناکام و نامراد ہے وہ شخص جو اسی دنیا کو سب کچھ سمجھ بیٹھے، آخرت کو بھلا بیٹھے، اور دنیا میں یوں جیے جیسے دنیا میں ہمیشہ کے لیے رہنا ہے اور جیسے کبھی اسے مرنا ہی نہیں ہے۔ اس لئے بھائیو یاد رکھو، آخرت کو کبھی فراموش نہ کرو، جنت و جہنم کی آنے والی ان دو منزلوں کو کبھی فراموش نہ کرو۔ اللہ رب العزت سے جب بھی دعا کے لئے ہاتھ اٹھیں، دستے دعا بلند ہو، تو جنت الفردوس مانگنا نہ بھولو اور جہنم سے پناہ مانگنا نہ بھولو۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص دن میں تین مرتبے اللہ سے جنت مانگے اور کہے، اللہم انی اسألوک الجنہ، اللہم انی اسألوک الجنہ، اللہم انی اسألوک الجنہ، جس کا مطلب یہ ہے، اللہ میں تجھ سے تیری جنت مانگتا ہوں، تین مرتبے جو دن میں پڑھے، جنت الفردوس خود اللہ سے اس مومن کے حق میں سفارش کرتی ہے، کہتی ہے، پروردگارہ دیکھ تیرا فلاں بندہ مجھے مانگ رہا ہے، اس کو میرا داخلہ نصیب فرما دے، اسے میرے اندر داخل فرما دے۔ اور پیارے نبی فرماتے ہیں، جو دن میں تین مرتبے جہنم سے پناہ مانگے اور کہے، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، یا اللہم انی اعوذ بک من النار، جو بھی دعا ہو، تو جہنم خود اللہ سے کہتی ہے، اے اللہ تیرا فلاں بندہ مجھ سے پناہ مانگ رہا ہے، لہٰذا اس کو میرے اندر کبھی داخل مت کر۔ جنت سفارش کرے گی، جہنم سفارش کرے گی ان لوگوں کے لیے جو اس دنیا میں جنت و جہنم اور آخرت پر یقین رکھتے ہوئے ہمیشہ اللہ سے جنت کے طلبگار ہوتے ہیں اور جہنم سے پناہ مانگ رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے اللہ نے کہا کہ تمہاری دنیا کی ہر کامیابی جھوٹی ہے اگر جنت الفردوس کی کامیابی تمہیں نہ ملے۔ اس لئے آیت اللہ نے ختم کی کس پر؟ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ۔ ارے دنیا کی زندگی کیا ہے جی؟ کہا دنیا کی زندگی یہ فریب ہے، یہ دھوکے کا سامان ہے۔ جو حقیقت انسان کو کب سمجھ میں آتی ہے؟ جب وہ موت کی دہلیز پہ پہنچتا ہے، موت کے فرشتوں کو آنکھوں کے سامنے دیکھتا ہے، بستر مرگ پہ خود کو لیٹا ہوا پاتا ہے اور لگتا ہے کہ ایک دن کا مہمان ہو، چند گھنٹوں کا مہمان ہو، چند منٹوں کا مہمان ہو۔ اس وقت دنیا کی حیثیت سمجھ میں آتی ہے کہ کتنے بڑے دھوکے میں میں رہا۔ اللہ نے کہا کہ اس حقیقت کو جو موت کی دہلیز پہ جانے کے بعد اکثر انسان سمجھتے ہیں، تم ابھی سمجھ جاؤ،
ابھی سمجھ جاؤ، چلتے پھرتے سمجھ جاؤ، صحت و تندرستی کی حالت میں سمجھ جاؤ، یہ دنیا جسے تم برت رہے ہو یہ متاع الغرور ہے، یہ بے وفا دنیا ہے. اس کی خصوصیت یہ ہے جو شخص اس دنیا کے ساتھ جتنی وفاداری کرتا ہے وہ اس کے ساتھ اتنی ہی بے وفائی کرتی ہے. یہ دنیا کی خصوصیت ہے، جو اس کے ساتھ جتنی وفاداری کرے یہ دنیا اس کے ساتھ اتنی بے وفائی کرتی، اور جو اس کے ساتھ جتنا دل لگائے یہ دنیا اس کے دل کو اسی قدر درد دیتی ہے، دکھ دیتی ہے. اس لیے مومن جو ہوتا ہے، جو آخرت کو نظروں میں رکھ کے جیتا ہے، وہ دنیا سے دل نہیں لگاتا، دنیا سے ضرورت بھر تعلق رکھتا ہے. نتیجے میں وہ دنیا اس کے لیے متاع الغرور نہیں ہے، وہ دنیا سے کبھی فریب نہیں کھاتا، دھوکہ نہیں کھاتا، وہ اس زمین کا سب سے کامیاب، چالاک اور ہوشیار انسان ہوتا ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو جنت الفردوس کی کامیابی نصیب فرمائے، نار جہنم سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.